اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کے مسائل کا حل قبلہ کی طرف پاؤں کرنے کا حکم کیا قبلے کی طرف پیر کر کے بیٹھ سکتے ہیں یا سوتے وقت قبلے کی طرف پیر کر سکتے ہیں میں نے جدہ میں دیکھا ہے کہ لوگ قبلے کی طرف پیر کر کے قرآن پڑھتے ہیں کیا یہ عمل درست ہے یا نہیں دانش انصاری لکھنؤ سے دیکھیں یہ اختلافی مسئلہ ہے حنفیہ کے نزدیک جائز نہیں ہے قبلے کی طرف پاؤں کرنا دوسرے جو عرب علماء ہیں وہ جائز قرار دیتے ہیں عرب علماء یہ کہتے ہیں اس کی کیا دلیل ہے کہ جس میں قبلے کی طرف پاؤں کرنے سے منع کیا گیا ہو کوئی حدیث دکھاؤ ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وہ عظیم شاہ ار اللہ ہی فعنّام القلوب جو بھی شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے دل کے تقوی کی علامت ہے اب قرآن نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ شاعر اللہ جو بھی اللہ کے شاعر ہیں ان کی تعظیم کرو کسی کی طرف پاؤں پھیلانا یہ بے ادبی ہے عرف میں یعنی قرآن یہ تھوڑی بتائے گا کہ کون کون سے بے ادبی کے کام ہے وہ مت کرو قرآن تو صرف اتنا بتائے گا کہ شاعر اللہ کی تعظیم کرو شاعر اللہ میں سب سے بڑا شاعر تو بیت اللہ ہے جو اللہ کا گھر ہے تو اس کی تعظیم قرآن سے ثابت ہے تعظیم کے طریقے قرآن نہیں بتائے گا وہ آپ کو عرف بتائے گا اس کی مثال ایسے ہے جیسے قرآن میں آتا ہے ولا تقُ اللہ ما ماں باپ کو اف مت کرو کیا مطلب اس میں قرآن نے بتا دیا کہ تکلیف مت دو اتنی تکلیف جو اف میں ہوتی ہے وہ بھی مت کرو اب کوئی ماں باپ کو گالیاں دے رہا ہے آپ کے کہاں لکھا ہے حدیث میں کہ گالیاں دینا منائے کہاں لکھا ہے حدیث میں کہ جی برا بلا کہنا منائے تو ہو سکتا ہے حدیث میں ہو بھی لیکن یہ کہ ہر ہر چیز تو نہیں حدیث میں ہوگی اصول اور ضابطہ بیان کیا جائے گا تو شعائر اللہ کی تعظیم کا ہمیں حکم دیا گیا ہے اس میں اب یہ کہنا کہ اسپیسیفک یہ دکھاؤ کہ پاؤں پھیلانا جو ہے یہ بے ادبی ہے اور یہ جائز نہیں ہے تو ایسا کوئی بھی حدیث نہیں دکھا سکتا ہم یہ بتائیں گے بھائی شاعر اللہ کی تعظیم کا ہمیں حکم دیا گیا ہے پاؤں پھیلانا یہ تعظیم نہیں بلکہ یہ توہین ہے اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آپ اپنے ابا کے سامنے ذرا پاؤں پھیلا کے بیٹھو ابا بیٹھے میں سامنے یوں پاؤں پھیلاؤ ابا کہیں گے بیٹا میں تمہارا باپ ہوں باپ کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہو پاؤں پھیلا رہے ہو اب آپ ابا سے کہیں ابا قرآن میں یہ تو حکم ہے کہ ماں باپ کی تعظیم کرو ماں باپ کے سامنے پاؤں پھیلانا منع ہے یہ کون سی حدیث میں ہے جیسے یہ بالکل عجیب سا سوال ہوگا اسی طرح یہ بھی بالکل عجیب سا سوال ہوگا کہ قبلے کی طرف پاؤں پھیلانا ناجائز ہے اس پہ کوئی حدیث دکھاؤ تو بھائی ایسی حدیثیں نہیں ہوں گی یہ بس حدیث میں اجمال ہے قرآن و سنت میں اجمال ہے کہ تعظیم کرنا ہے پاؤں پھیلانا یہ تعظیم نہیں بلکہ توہین ہے بعض حضرات یہ دلیل دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کی طرف پشت کر کے بیٹھا کرتے تھے تو حالانکہ پشت کرنا بھی توہین ہے اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں پشت کرنا یہ ضرورت کی وجہ سے ہے کیونکہ اگر قبلے کی طرف پشت کرنے کو بھی ناجائز عمل قرار دے دیا جاتا تو اس میں امت بہت عرج میں مبتلا ہو جاتی کیونکہ قبلہ تو ہم کہیں بھی جا رہے ہیں بعض دفعہ ہماری پشت کی طرف قبلہ ہوگا اب ہم اس طرف جا ہی نہیں سکیں گے ہم تو ٹیڑے میڑے ہو کے جائیں گے تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے بتا دیا بھائی پشت کرنے میں وہ بالکل جائز ہے کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر اتنا ادب کا ہمیں حکم دے دیا جائے کہ پشت کرنے کو بھی حرام قرار دے دیا جائے پھر زندگی اجیرن بن جائے تو ادب اتنا اتنا افورڈ کر سکتا ہے انسان پاؤں پھیلانے میں کوئی وہ ٹینشن کی بات نہیں ہے پاؤں نہ پھیلائیں آپ کون یعنی اس میں کون سی ضرورت ہے اور اگر کسی کو ضرورت ہے پاؤں پھیلانے کی تو وہ پھیلا بھی سکتا ہے کسی کا گھٹنا موڑنا ہی مشکل ہے اس کے لیے جیسے مریض جب زمین پہ بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے اور گھٹنا موڑنا اس کے لیے مشکل ہے تو ہم اسے کہتے ہیں بھائی قبلے کی طرف پاؤں پھیلا کے نماز پڑھو وجہ اس کی یہ کہ یہاں مجبوری ہے تو مجبوری کے حکام الگ ہیں لیکن نارمل ایسا نہیں ہے بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ قبلے کی طرف جب رخ کر کے قضاء حاجت جائز ہے تو پاؤں پھیلانا کیوں جائز نہیں ہے اور وہ استدلال کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے کہ عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی طرف رخ کر کے آپ قضاء حاجت فرما رہے تھے اور جو یعنی آبادی میں اور پھر عبداللہ بن عمر بھی یہی ان کا اپنا فتوہ بھی یہی تھا کہ اگر کوئی سامنے آڑ موجود ہے تو قبلے کی طرف رخ کر کے قضائے حاجت بھی کر سکتے ہیں لیکن اس کا جواب دوسری احادیث ہے ترمیزی کی صحیح حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم قضائے حاجت کرو تو لا تستدبر بر ولا تستقبلوها تو نہ قبلے کی طرف پیٹھ کرو اور نہ قبلے کی طرف رخ کرو صحیح حدیث میں اس کی ممانعت ہے اور جو اس صحابی اس حدیث کے راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ شام میں جو ہم نے آبادی کے بیچ میں جو بیت الخلاء بنائے تھے وہ غلطی سے قبلے کی طرف بن گئے تھے تو ہم ان قزا ان بیت الخلاء میں اپنا رخ تبدیل کر کے بیٹھا کرتے تھے تاکہ قبلے کی طرف نہ ہو حالانکہ وہ تو عمارت کے بیچ میں تھے تو اس لیے احناف کا یہ کہنا ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نبی کو دیکھا مدینہ منورہ میں کہ آپ قضائے حاجت فرما رہے ہیں قبلے کی طرف رخ کر کے تو اس میں یہ حدیث فعلی ہے اور نبی کا قول ہمارے سامنے کیا ہے قول یہ ہے کہ نہ قبلے کی طرف رخ کرو اور نہ قبلے کی طرف پش کرو اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان میں یا عمارت میں یا آبادی کا کوئی فرق نہیں کیا تو جب نبی کے قول اور عمل میں تضاد ہوگا تو ہم قول لیں گے یہ بڑے بڑے علماء کا یہ, کا یہ اصول ہے کہ جب نبی کا عمل اور قول میں ٹکراؤ ہو جائے تو قول ہم لیں گے کیونکہ عمل کی تعویل کی جا سکتی ہے عمل کی تعویل یہ کی جا سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل قبلے کی طرف نہ ہو تھوڑا سا رخ آپ کا چینج ہو تو عبداللہ بن عمر سمجھے ہو کہ قبلے کی طرف ہے تو تھوڑا سا رخ چینج ہونا بھی کافی ہے یعنی علماء کہتے ہیں تین چار ڈگری بھی اگر آپ کا قبلے سے رخ ہٹ گیا ہے تو بھی جائز ہے تو جبکہ قول نبی کا یہ ملتا ہے کہ صاف طور پر کہ نہ قبلے کی طرف قضائے حاجت میں رخ کرو اور نہ پیٹھ کرو تو یہ بھی چونکہ ادب کے خلاف ہے تو اسی طرح پاؤں پھیلانا بھی ادب کے خلاف ہے آپ کسی بڑے کے سامنے پاؤں پھیلائیں تو وہ اپنی بید بھی محسوس کرتا ہے تو بیت اللہ کے سامنے کیسے پاؤں پھیلا کے جو ہے وہ بید بھی کی بات نہیں ہے تو اس لیے ہماری رائے میں مضبوط رائے یہی ہے کہ بیت اللہ کی طرف پاؤں پھیلانا بلا ضرورت یہ جائز نہیں ہاں ضرورت ہو تو ایک الگ بات ہے ضرورت ہے بعض دفعہ آپ کو سونے کی جگہ ایسی ملتی ہے کہ جہاں بستر آپ چینج نہیں کر سکتے وہ پاؤں قبلگی کی طرف ہو رہے ہیں تو وہاں مجبوری میں آپ کر سکتے ہیں آ, بعض دفعہ کسی کے گھٹنے میں تکلیف ہے وہ پاؤں فولڈ نہیں کر سکتا تو ایک مجبوری کی بات الگ ہے نورملی ہم اس کو ٹھیک نہیں سمجھتے البتہ آپ جدہ میں ہیں وہاں اگر عرب اس پر عمل نہ کریں تو ان کو ملامت نہ کریں ان کو جو دلیل سمجھ میں آتی ہے وہ بےچارے اسی حساب سے عمل کر رہے ہیں کسی کی نیت پہ شبہ نہیں کرنا چاہیے اور وہ کر رہے ہیں تو وہ ان کو کرنے دیں آپ آپ ان کو محبت سے سمجھا دیا کریں کہ بھئی تم اپنے باپ کی طرف پاؤں پھیلا کے دیکھو اس کو کتنا غصہ آئے گا تو اللہ کے گھر کی طرف پاؤں کیوں پھیلا رہے ہو تو اگر سمجھ میں آ جائے ٹھیک ہے نہیں آئے تو ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں آپ یہ نہ کریں بس سید عباس صاحب ملیشیا سے پوچھ رہے ہیں کیا جائے نماز پر کپڑے استری کرنا جائز ہے میں نے کچھ دن دنوں پہلے فیس بک پر ایک پوسٹ پڑھی تھی کہ ایسا کرنا سخت گناہ ہے اس سے جائے نماز پر بیٹھے فرشتے جل جاتے ہیں بھائی جائز ہے جائے نماز پہ آپ اس استری کر سکتے ہیں فرشتے نہیں جلتے اس سے فرشتے تو پھر گرمیوں میں بھی بیچارے پسینے پسینے ہو جاتے ہوں گے کیونکہ فرشتے تو زمین پہ آتے جاتے رہتے ہیں تو جو سورج کی روشنی زمین پہ پڑتی ہے بعض دفعہ اتنی شدید گرمی ہوتی ہے مزید میں ایئر کنڈیشن نہیں ہوتا تو وہ فرشتے کیسے افورڈ کر پاتے ہوں گے اور جب فرشتے اوپر آسمان کی طرف جاتے ہیں تو تو سورج کے قریب سے گزر کے جاتے ہوں گے جب اس سے نہیں جل رہے تو آپ کی استری سے کہاں جلیں گے تو ایسا نہیں ہے آپ اس طریقے کریں بے شک جائے نماز پہ کریں اور جو اعتراض کرے اس کو آپ سمجھا دیں کہ بھائی اس سے کچھ نہیں ہوتا پھر بھی اگر اس کو تکلیف ہو رہی ہے تو آپ اس کو بتائیں کہ بھائی فرشتیں جلیں نہ جلیں آپ بہرحال جل رہے ہیں لازمی ٹھیک ہے نا میں جائے نماز پہ استری کر رہا ہوں اس سے فرشتے تو نہیں جل رہے لیکن آپ پتہ نہیں کیوں جل رہے ہیں تو انشاءاللہ پھر وہ اعتراض کرنا یعنی جلنا چھوڑ دیں گے انشاءاللہ